Welcome to my YouTube channel Labby 56 Novels. Antal Hayat Askalam Laiba Ghulam एपिसोड 2। शहर का मशहूर ड्रग डीलर जावेद लाला माहिर के ऑफिस में बैठा उसका वेट कर रहा था। माहिर को आता देखकर अहमद उसके पास आया। एसीपी सर, ड्रग डीलर जावेद लाला आपका ऑफिस में वेट कर रहा है, आओ ज़रा देखें इस जावेद को। माहिर अहमद को इशारा करते हुए अपने साथ अंदर आने को कहा। माहिर ऑफिस में दाखिल हुआ। पुलिस की वर्दी पहने, दूधिया रंगत, वो गज़ब ढा रहा था। जावेद लाला उसे देखकर खड़ा हुआ। हेलो, माई सेल्फ एसीपी माहिर फारूकी। माहिर ने हाथ आगे बढ़ाकर कहा। जावेद लाला ने भी हाथ आगे बढ़ाया। तशरीफ़ रखिए। माहिर जावेद को बैठने का इशारा करते हुए खुद भी कुर्सी पर बैठ गया। अहमद उसकी दाएं जानिब खड़ा था। एसीपी, तुमने मेरे 2 स्मगलिंग के अड्डों पर छापा मारकर मेरा करोड़ों का नुकसान किया है। मैं इसके बावजूद तुमसे हाथ मिलाने आया हूँ। मुझसे हाथ मिला लो, मैं तुम्हें 40% हिस्सा दूंगा। जावेद लाला टांग पर टांग चढ़ाए मूँछों को ताव देते हुए बोला। देखो, इस शहर के कोने कोने में मौजूद तुम्हारे स्मगलिंग के अड्डे पर छापा मारकर मंशियात जब्त करूँगा और तुम्हारे चेलों को लॉकअप में बंद करूँगा। अगर इसके बावजूद तुम अपनी खुशी से मुझे 40% हिस्सा देना चाहते हो तो मैं हरगिज़ इनकार नहीं करूँगा। माहिर घनी बियर्ड पर हाथ मारते हुए अपनी मुस्कुराहट छुपा कर बोला। अहमद ने बमुश्किल हंसी कंट्रोल की, जबकि जावेद लाला सुनकर गुस्से से लाल हो गया। देखो एसीपी, तुम्हारे जैसे बहुत से आए हैं इस शहर में। तुम्हारा भला इसमें है कि मेरी बात मान लो। मैं नहीं चाहता कि तुम्हारे माँ बाप तुम्हारी जान से हाथ धो बैठे। जावेद लाला टेबल पर हाथ रखकर माहिर की आंखों में आंखें डालकर बोला। मेरे माँ बाप के 2 बेटे हैं। फ़िक्र तुम्हें करनी चाहिए, तुम्हारा एक बेटा है। वो क्या कहते हैं उसे, लॉ ब्रेकर, यही नाम है ना उसका। माहिर भी उसी की टोन में बोला। ये दुश्मनी बहुत महंगी पड़ेगी तुम्हें एसीपी। जावेद लाला गुस्से से कहकर बाहर चला गया। उसके जाने के बाद अहमद बोला। सर, ये आपके आने से पहले बड़ी बढ़ के मार रहा था, अब कैसे मुंह छुपा कर चला गया है। बस इतनी सी हिम्मत थी। अच्छा, तो मुझे किडनैपिंग केस की फ़ाइल ला कर दो, माहिर संजीदगी से बोला। अहमद फ़ाइल लेने बाहर चला गया। अहमद फ़ाइल हाथ में पकड़े ऑफिस की तरफ जा रहा था कि एनी से टकरा गया। क्या बदतमीज़ी है ये, नज़र नहीं आता आपको? एनी गुस्से से अहमद की तरफ देखते हुए बोली। चले मोहतरमा, मान लेता हूँ कि मैं अंधा हूँ, मगर आपको तो देख के चलना चाहिए था ना, अहमद गुस्से से बोला। हाँ, नहीं देखा क्योंकि मैं भी अंधी हूँ। एनी ने डॉक्टर का गुस्सा अहमद पे निकाला। फिर तो आपका गिला बनता ही नहीं है, क्योंकि मैं भी अंधा हूँ और आप भी अंधी हैं। अहमद फ़ाइल को सीने से लगाए, दोनों हाथ उस पर लपेटे एनी को अपने नज़रों के हिसार में लिए बोला, जो उसे खा जाने वाली नज़रों से देख रही थी। वैसे आपको पुलिस में नौकरी किसने दी? आपको तो मेंटल हॉस्पिटल में होना चाहिए था। एनी ने अहमद को देखकर तंज किया। मुझे नौकरी उस तरह मिली है जिस तरह आपको MBBS की डिग्री मिली है। अहमद एनी के हाथ में सफ़ेद शर्ट को देखकर बोला। उन दोनों के लड़ने की आवाज़ माहिर के रूम में जा रही थी। माहिर ऑफिस से बाहर आया तो उसने एक एक करके दोनों की तरफ नज़र दौड़ाई, जो एक दूसरे को खा जाने वाली नज़रों से देख रहे थे। ये क्या हो रहा है यहाँ? माहिर को देखते ही एनी उससे आकर लिपट गई। भाई, एक तो अस्पताल वालों ने मेरा दिमाग खाया हुआ है और रही सही कसर आपके इस खड़ूस इंस्पेक्टर ने निकाल दी है। एनी माहिर के सीने से लिपटते हुए बोली। अहमद एनी के मुंह से अपने लिए खड़ूस का लफ्ज़ सुनकर जल उठा और तन फन करता हुआ वहाँ से चला गया। बुरी बात है एनी यार, ऐसे नहीं कहते बच्चे। चलो आओ मेरे साथ रूम में। माहिर एनी को अपने साथ लगाए रूम में चला गया। माहिर ने एनी को कुर्सी पर बिठाया और ख़ुद टेबल पर बैठ गया। एनी सर झुकाए बैठी थी। अच्छा बताओ, क्यों गुस्सा आया हुआ है इतना? माहिर ने उसकी ठोड़ी को अपने हाथ के अंगूठे से ऊपर उठाते हुए पूछा। आपको पता है, मैं ट्रैफिक में फंस गई थी, इसलिए लेट हो गई
اور سینئر ڈاکٹر نے میری اتنی انسلٹ کی ہے۔ اینی کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ اس کی آنکھوں میں آنسو دیکھ کر ماہر کا دل کیا اس ڈاکٹر کا سر پھاڑ دے، جس کی وجہ سے اس کے جگر کے ٹکڑے کی آنکھ میں آنسو تھے۔ ماہر اینی کے آنسو صاف کرتے ہوئے بولا، بس میرا بچہ، تم اپنی ہاؤس جاب مکمل کرو، میں تمہیں ایک ہاسپٹل بنا کے دوں گا، پھر تم اس میں حکمرانی کرنا، اوکے؟ ماہر کی بات سن کر اینی مسکرانے لگی، کیونکہ اپنا ہاسپٹل بنانا اس کا بچپن کا خواب تھا۔ ماہر نے اینی کے ماتھے پر اپنے لب رکھ دیے۔ احمد آفس میں داخل ہوا اور بولا، سر فائل ٹیبل پہ رکھ دو احمد۔ ماہر احمد کی طرف دیکھے بغیر بولا، ضرور میری شکایت لگا رہی ہوگی، خواخار لڑکی۔ فائل رکھ کے احمد بڑبڑاتے ہوئے باہر نکل گیا۔ شہریار مہک کے پیرنٹس رابعہ اور ابراہیم آفندی کے ساتھ گارڈن میں بیٹھا تھا۔ زوبی مہک کے ساتھ روم میں تھی۔ مہک، پتہ ہے میں نے بھائی کو چھیڑا تو وہ شرم سے لال ہو گئے، اور ایک تم ہو، تمہارے چہرے پر دور دور تک شرم کا نام و نشان نہیں ہے۔ زوبی مہک کو غور سے دیکھتے ہوئے بولی، تمہارا کیا خیال ہے میں 90s کی طرح دوپٹے کے پلو کو چبانا شروع کر دوں؟ مہک لاپرواہی سے بولی، ہاں تو تھوڑی بہت تو شرم آنی چاہیے نا، مگر تم میں تو ہے ہی نہیں۔ اللہ ہمت دے میرے بھائی کو، جنہوں نے ساری زندگی اس بے شرم لڑکی کو سنبھالنا ہے۔ زوبی دعا کے لیے ہاتھ اٹھاتے ہوئے بولی، آمین۔ اب چلو، تمہارے بھائی کی خاطر تواضع بھی کرنی ہے۔ مہک زوبی کا ہاتھ پکڑے اسے کچن میں لے گئی۔ ذوحان فاروقی اپنے آفس میں بیٹھے تھے کہ ان کا سیکرٹری اندر آیا۔ سر، کوئی جاوید لالا آپ سے ملنا چاہتے ہیں۔ آنے دو اندر۔ ذوحان فاروقی لیپ ٹاپ پر ٹائپ کرتے ہوئے بولے۔ جاوید لالا اندر آیا۔ ذوحان فاروقی نے اسے بیٹھنے کا اشارہ کیا اور لیپ ٹاپ بند کر کے سائڈ پر رکھ کر اس سے مخاطب ہوئے۔ جی، آپ کی تعریف؟ جی، مجھے جاوید لالا کہتے ہیں، میں اس شہر کا مشہور ڈرگ ڈیلر ہوں۔ اوہ اچھا، تو ایک ڈرگ ڈیلر کا مجھ سے کیا کام؟ ذوحان فاروقی سوالیہ نظروں سے اسے دیکھتے ہوئے بولے، اصل میں اس لیے حاضر ہوا ہوں ذوحان صاحب کہ آپ کا جو چھوٹا بیٹا ہے ACP ماہر فاروقی، اسے تھوڑا سمجھائیں۔ میں سمجھ سکتا ہوں کہ جوان خون ہے، نئی وردی ملی ہے، مگر جوش میں ہوش تو نہیں کھونے چاہیے نا۔ جاوید لالا کرسی سے ٹیک لگاتے ہوئے بولا، کہنا کیا چاہتے ہو؟ کھل کر کہو۔ ذوحان فاروقی کے لہجے میں غصہ نمایاں تھا۔ آپ صرف اسے یہ سمجھائیں کہ وہ اپنا کام کرے اور ہمیں اپنا کام کرنے دیں، خواہ مخواہ کیوں دشمنی مول لیتا ہے۔ تمہاری اطلاع کے لیے عرض ہے کہ وہ اپنا کام ہی کر رہا ہے۔ اگر اتنا ہی ڈر ہے تو ایسے کام ہی نہ کرو کہ لوگوں کی منتیں کرنی پڑی۔ ذوحان فاروقی طنزیہ لہجے میں بولے۔ ذوحان صاحب، اگر میں ڈرتا ہوتا تو اس کام میں اپنے بال سفید نہ کرتا۔ میں صرف آپ کو یہ بتانے آیا ہوں کہ کل آپ کے بیٹے کو کچھ ہوا تو مجھ سے گلہ نہ کیجیے گا۔ جاوید لالا اٹھتے ہوئے بولا، یہ تو وقت ہی بتائے گا کہ کس کو کچھ ہونا ہے۔ فی الحال اپنے بچنے کا انتظام کرو، کیونکہ میرا بیٹا جس کے پیچھے پڑ جاتا ہے اسے چھوڑتا نہیں۔ ذوحان فاروقی مسکراتے ہوئے بولے۔ جاوید لالا آفس سے باہر چلا گیا۔ داعش فاروقی نے ذوحان فاروقی کے آفس سے نکلتے جاوید لالا کو دیکھا اور اندر آ کر پوچھا، یہ کون تھا بابا؟ داعش حیرت زدہ تھا۔ ایک ڈرگ ڈیلر تھا، کہنے آیا تھا کہ ACP ماہر کو سمجھاؤ۔ اب اسے کون بتائے کہ ACP ماہر فاروقی سنتا کس کی ہے؟ ذوحان فاروقی ہنستے ہوئے بولے۔ داعش بھی ہنستا ہوا ان کے سامنے والی کرسی میں بیٹھ گیا۔ ویسے بابا، یہ تو آپ نے ٹھیک کہا ہے، اب اللہ ہی بچائے اسے ماہر کے شر سے۔ دونوں باپ بیٹے کا بے اختیار کہہ بلند ہوا۔ شہریار بیٹا، میری بیٹی کی خوش نصیبی ہے کہ تم جیسے لڑکے سے اس کا رشتہ جڑنے جا رہا ہے۔ میں چاہتا ہوں اس ماہ کے آخر کی ڈیٹس رکھ لیتے ہیں۔ تمہارا کیا خیال ہے اس بارے میں؟ ابراہیم آفندی شہریار سے مخاطب ہوئے۔ جی انکل، جیسا آپ لوگ بہتر سمجھیں۔
شہریار نے سر جھکا کر کہا، بیٹا یہ سچ ہے کہ تمہارے پیرنٹس کے جانے کے بعد تمہارے سگے رشتوں نے کنارہ کر لیا تھا۔ آج تم اس مقام پر اپنی محنت کے بلبوتے پر ہو، پر بیٹا میں چاہتا ہوں تم شادی پر تمام رشتہ داروں کو بلاؤ۔ ابراہیم نے چائے کا سپ لیتے ہوئے کہا، ننیال میں سے تو نانا نانی پہلے ہی فوت ہو گئے تھے۔ میری خالہ جو فرانس میں رہتی ہیں انہوں نے ہمارا ساتھ نہیں چھوڑا، جبکہ ددیال والوں کو تو میں نے خود چھوڑا تھا۔ اگر آپ لوگ کہتے ہیں تو میں ان کو دعوت ضرور دوں گا، شہریار نے مسکرا کر جواب دیا، جبکہ رابعہ تو اس کی فرمانبرداری پر صدقے باری جا رہی تھی۔ نکاح کی تاریخ 15 دن بعد رکھی گئی۔